الرحمن الرحيم. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. صدق الله العظيم. معزز حاضرین مجلس، اللہ رب العزت کا بے انتہا فضل و کرم و احسان ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں عشاء کی نماز با جماعت ادا کرنے کی توفیق عنایت فرمائی، ساتھ ہی ساتھ قرآن کریم کی مجلس میں قرآن کریم کو سننے اور سمجھنے کا موقع عنایت فرمایا. دعا کیجیے کہ اللہ تبارک و تعالی صحیح طور پر سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. سامعین کرام، کل گزشتہ یہ بیان کیا گیا تھا کہ مومن کون لوگ ہیں. حقیقی معنی میں مومن وہ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر صدق دل سے ایمان لائے اور اسلامی تعلیمات پر اچھی طریقے سے عمل کرے، اپنے مالوں اور اپنے جانوں کے ذریعے سے اللہ کے راستے میں جہاد کرے اور دین کے کسی معاملے میں شک و شبہ ہرگز نہ کرے. یہ حقیقی معنی میں مومن یہی لوگ ہیں. آگے ہم نے آپ حضرات کے سامنے جو آیت مبارکہ پڑھی ہے، اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کا تذکرہ فرما رہے ہیں جیسا کہ قبیلے بنی اسعد ان کا تذکرہ چل رہا تھا کہ یہ قبیلے بنی اسعد کے کچھ لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور بار بار آتے تھے اور کہتے تھے دیکھو مدینہ کی جو اطراف میں جو قبیلے ہیں آپ کا ان سے مقابلہ ہوا، تب جا کر ان لوگوں نے آپ کو تسلیم کیا اور آپ کی حکومت کو تسلیم کیا. ہم جو قبیلے بنی اسد کے لوگ ہیں ہم تو آپ سے جنگ قتال ہرگز کی بھی نہیں اور ہم نے آپ کو فوری طور پر آپ کی حکومت کو تسلیم کر لیا اور ہم آپ کو مان گئے، یعنی ظاہری طور پر ہم آپ پر جھک گئے. ان کا حقیقت معنی میں وہ ایمان میں داخل نہیں ہوئے تھے، ظاہری طور پر وہ اسلام میں جھک گئے. تو بہرحال وہ لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بار بار آتے تھے اور اپنے دین کا طعنہ دیتے تھے کہ دیکھو میں نے آپ کی اطاعت کر لی ہے، آپ کی بات ہم نے مان لی ہے اور ہم نے آپ کو حکومت کو تسلیم کر لیا ہے اور ہم نے آپ سے جنگ و جدال نہیں کی. ایک طریقے سے طعن و تشنیع کرتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بار بار آ کر. تو اللہ تبارک و تعالی تنبیہ فرما رہے ہیں، وہ لوگ بار بار آ کر یہ کہتے تھے کہ ہم نے اللہ کے دین کو قبول کر لیا ہے اور حالانکہ اس کے دلوں میں ایمان صحیح طور پر اترا نہیں تھا، محض کچھ اپنی حکومتی رعایات جو ہوتی ہے مراعات ان کو حاصل کرنے کے لیے، صدقات کی رقم کو حاصل کرنے کے لیے اس طریقے سے وہ لوگ اپنے آپ کو ہائر کرتے تھے تاکہ میری اچھی طریقے سے حکومت میں کیا رکھا جائے، خیال رکھا جائے اور مجھے اچھی طریقے سے نوازا جائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تب بھی فرمائی کہ دین کے جو بھی کام ہیں یا تم نے جو اسلام قبول کرنے کا جو دعویٰ کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اچھی طریقے سے جانتا ہے، اور رہی بات جو تم نے دعویٰ کیا کہ ہم ایمان لے کر آئے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنے اسلام کا احسان جترا رہے ہو کہ ہم اسلام قبول کیے ہیں تو آپ کو یہ چاہیے کہ آپ ہمارے ساتھ بھلائی اور خیرخائی کا معاملہ زیادہ کرو اور حکومت کی جو چیزیں ہوتی ہیں ہمیں زیادہ دو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ تنبیہ فرما رہے ہیں دیکھو تم اسلام میں داخل ہو یا نہ ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس سے کچھ
फर्क पड़ने वाला नहीं है। अगर तुम इस्लाम में दाखिल हो, इस्लाम पर अमल किए, ईमान में दाखिल हुए, ईमान के तकाजे पर पूरे तौर पर अमल किए, तो ये तुम्हारे जात का फायदा होगा। तो ये तुम नबी पर एहसान जता कर ये तुम्हारा कुछ होने वाला नहीं है, ये तुम्हारे कुछ काम होने वाले नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला को अच्छी तरीके से पता है तुम्हारे दिल में क्या चल रहा है, तुम्हारे दिल में ईमान क्या है। तो खुलासा यह है कि हम दीन पर जो भी अमल कर रहे हैं, हम अल्लाह की बात को मान रहे हैं, हम नमाज पढ़ रहे हैं, रोजा रख रहे हैं, ज़कात दे रहे हैं, हम दीन के शरीयत के पूरे तकाजे पर अमल कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम अल्लाह पर एहसान किए हैं या हुजूर पर एहसान किए हैं। ये जो कुछ भी है हम अपने जात के फायदे के लिए, तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है, अगर पूरी दुनिया अल्लाह तबारक व तआला की बगावत में खड़ी हो जाए तो अल्लाह तबारक व तआला के शान में एक जर्रा बराबर भी फर्क आने वाला नहीं। अगर पूरी दुनिया अल्लाह तबारक व तआला से अल्लाह की इताअत करने लग जाए और अल्लाह तबारक व तआला से पूरी दुनिया मुतालबा करे, मुझे ये चीज दे दो, मुझे ये दे दो, और अल्लाह तबारक व तआला हर एक के आरज़ू और तमन्ना को पूरी भी कर दे, तो अल्लाह तबारक व तआला के बादशाहत में जर्रा बराबर भी कमी आने वाली नहीं है। हम जो भी दीन पर अमल कर रहे हैं ये तो अल्लाह की रजा के लिए कर रहे हैं, अगर हम नहीं करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला के शान में कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। इसी तरीके से हम अगर कोई अच्छे काम करें, मस्जिद में अच्छा काम हमने कर दिया, मस्जिद में रुपये पैसे हमने लगा दिए या और कहीं अच्छे काम कर दिए, तो ये समझना चाहिए कि अल्लाह ने हमसे काम लिया है, हम अल्लाह हमारे इस काम को कबूल फरमाए। यूं नहीं तो उसको क्या कर जाए, एहसान जताने लग जाए कि हमने ये किया, हमने वो किया, हमने वो किया। तो अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमसे ये काम लिया। इस तरीके से जतलाने में उस अमल का कोई फायदा भी नहीं, सवाब भी नहीं, और अल्लाह और उसके रसूल को जतलाना तो ये तो बहुत सख्त तरीन गुनाह है। अब देखिए इसका तर्जुमा सुनिए। قل أتعلمون الله بدينكم, आप कह दीजिए किन लोगों से, कबीले बनी असद के लोग जो इस तरीके से बोलते थे, आप उनसे कह दीजिए क्या तुम अल्लाह को अपना दीन बता रहे हो, क्या तुम अल्लाह को अपना अपने दीन से आगाह कर रहे हो। والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض, अल्लाह को आगाह करने की जरूरत नहीं है, बताने की जरूरत नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला तो अच्छी तरीके से जानता है। अल्लाह जानता है उन तमाम चीजों को जो आसमान में है और उन तमाम चीजों को जो जमीन में है, उन तमाम चीजों से जो है हर तरीके से अल्लाह तबारक व तआला वाकिफ है। तुम्हें तुम्हारा दीन अल्लाह को बताने की जरूरत नहीं, तुमने जो काम किया है ये अल्लाह तबारक व तआला को जताने की जरूरत नहीं, अल्लाह को खूब अच्छी तरीके से पता है किसका अमल किस कदर इखलास वाला है, किसका अमल कौन अल्लाह के नजदीक महबूब है, कौन अल्लाह के नजदीक मकबूल है। जो तुम कबीले बनो असद के लोग जो तुम इस तरीके से अपने आप को हाईलाइट कर रहे हो, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें अच्छे तरीके से जान रहा है तुम्हारे दिल में क्या है। वल्लाहु बिकुल्ली शयइन अलीम, और अल्लाह तबारक व तआला हर चीज को जानने वाला है, कोई चीज अल्लाह से माफी नहीं। इंसान से आदमी चोरी छुपके से कोई काम छुपा ले, मगर अल्लाह तबारक व तआला से कोई चीज माफी नहीं। अगर इंसान के दिल में ये चीज बैठ जाए अकीदा कि जहां भी हूं मैं अल्लाह तबारक व तआला मुझे देख रहा है, सुन रहा है जो मैं बोल रहा हूँ, तो इंसान को गुनाह जो करता है उस गुनाह से रुकने में एक अल्लाह तबारक व तआला की मदद मिलेगी। हदीस शरीफ में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इत्तकुल्लाह हैथुमा कुंता, तुम जहां कहीं भी रहो अल्लाह तबारक व तआला से डरो, तुम जहां कहीं भी रहो अल्लाह तबारक व तआला से डरो। दुनिया के लोगों से परवाह मत करो, दुनिया तो गुजर जाएगी चंद दिन में, तुम अल्लाह से डरो और अल्लाह की इताअत करो तो इसी में कामयाबी है। देखिए आगे अल्लाह तबारक व तआला ने क्या फरमाया कि वो लोग एहसान जताते थे कि हमने इस्लाम कबूल किया, ये लोग आप पर एहसान जताते हैं कि वो लोग इस्लाम कबूल किए।
آپ ان لوگوں سے کہہ دیجئے قبیلے بنو اسد کے لوگوں سے کہ مجھ پر اپنے اسلام کا احسان مت جتلاؤ, مجھ پر اپنے اسلام کا احسان مت جتلاؤ. یہ لوگ ظاہری طور پر جو کہتے ہیں اسلمنا, ہم نے آپ کی اطاعت کی, اطاعت پوری طور پر نہیں کی تھی, ظاہری طور پر کہہ رہے تھے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں قبیلے بنو اسد کے لوگوں کو یہ جواب دے دو کہ مجھ پر اپنا اسلام نہ جتلائے, اگر وہ کرے گا تو اس کو فائدہ ملے گا. بل اللہ یمن علیکم ان ھداکم للایمان ان کنتم صادقین, بلکہ اللہ نے تم پر احسان کیا کہ تمہیں ایمان کی ہدایت دی اگر تم سچے ہو. انہوں نے کہا تھا کہ میں نے ایمان لے کر آیا, حالانکہ اگر وہ ایمان لے کر آ جاتے تو اس کے دل میں ایمان رچ اور بس جاتا, اپنے آپ کا احسان نہیں جتلاتے, منافقانہ عمل نہیں کرتے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے پہلے آیت میں بتلائی کہ یہ حقیقی معنی میں ایمان والے نہیں ہیں, صرف ظاہری طور پر اسلام میں داخل ہوئے تھے. اگر واقعاً یہ لوگ دل سے اسلام میں داخل ہو جائے اور اس پر عمل کر لے تو اللہ نے اس کے ساتھ احسان کیا کہ اللہ نے ان کو اسلام قبول کرنے کی توفیق عنایت بخشی, نیک کام قبول کرنے کی توفیق بخشی. تو اللہ نے تم پر کیا کیا احسان کیا, یہ نہیں کہ تم نے ایمان قبول کر کے اللہ پر احسان کیا اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو. یعنی جو ظاہری طور پر انہوں نے کہا تھا آمنا, ہم اللہ پر ایمان لائے, اگر تم اس دعوے میں سچے ہو تو اللہ نے تم پر احسان کیا, تم اللہ پر اور اس کے رسول پر احسان کرنے والے نہیں. ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض واللہ بصیر بما تعملون, یقیناً اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے آسمان اور زمین کی پوشیدہ چیزوں کو, غیب کی چیز, جو بھی چیز ہے غیب کی چیز کہتے ہیں, جو چیز ہمیں نظر نہیں آتی, نہ ہم دیکھتے ہیں نہ سنتے ہیں, نہ ہمارے نظروں سے بہت اوجھل, ہمارے علموں میں نہیں ہے, مگر وہ تمام چیزیں اللہ رب العزت جانتا ہے اچھی طریقے سے, خواہ وہ چیزیں, وہ باتیں آسمان میں ہو رہی ہو, خواہ وہ چیزیں زمین میں ہو رہی ہو. اگر کوئی چوٹی کالی رات ہو, بالکل اندھیری رات ہو, اور پہاڑوں کے اندر وہ چوٹی ہو, اور وہ چوٹی پہاڑ کے اندر حرکت کر رہی ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کا بھی پتہ ہے یہ چوٹی کیا کھا رہی ہے, کیسے چل رہی ہے, کیسے حرکت کر رہی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو آسمان اور زمین کی تمام پوشیدہ چیزوں کا علم ہے. تم جو ظاہر کر رہے ہو اپنے دل میں ایمان کو چھپا, ایمان نہیں نفاق کو چھپا کر اوپر سے اسلام ظاہر کر رہے ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ کو تو اس کے بارے میں اچھی طریقے سے پتا ہے. ان اللہ علیم بذات الصدور, اللہ تبارک و تعالیٰ سینوں کی جو تمہارے دلوں میں جو چھپا رکھے ہو سینے کے اندر, وہ تمام باتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اچھی طریقے سے جانتا ہے. واللہ بصیر بما تعملون, اور اللہ تبارک و تعالیٰ باخبر, اور اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھ رہا ہے ان تمام چیزوں کو جو تم کر رہے ہو. ہم جو بھی کچھ نقل و حرکت کرتے ہیں, خواہ اندھیرے میں ہو, اجالے میں ہو, لوگوں کے سامنے میں ہو, لوگوں کے سامنے میں نہ ہو, تنہائی میں ہو, خلوت میں ہو, جلوت میں ہو, ہر چیز ہمارے نقل و حرکت اللہ کے علم میں ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کے تمام اعمال سے اچھی طریقے سے واقف ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اگر ہمیں نیک اعمال کی توفیق دے تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں یہ توفیق دی کہ ہم اللہ کے حکموں کو مان رہے ہیں, اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر چل رہے ہیں, رسول کے بتائے ہوئے طریقے پر چل رہے ہیں, اللہ کا احسان مانے. یہ نہیں کہ میں نماز پڑھ کے رسول پر احسان کر رہا ہوں, یا اللہ پر احسان کر رہا ہوں, یا اللہ کی اطاعت کر کے اللہ پر احسان کر رہا ہوں, ایسا ہرگز نہیں. ہم جو بھی کچھ کر رہے ہیں یہ اپنی ذات کے لیے کر رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا صلہ ہمیں اگر چاہے تو دنیا میں دے دے, نہ تو آخرت میں, تو اس کا صلہ ہمیں یقینی طور پر ملنا ہے. آدمی کو جو بھی کچھ کام کرنا چاہیے وہ صرف اللہ کے لیے کرنی چاہیے. اللہ رب العزت عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.